أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض. تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمان میں ہے اور زمین میں ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ زبردست ہے کمال حکمت والا. آگے چل کر دیکھیے گا کہ اس میں پھر اضافہ ہوگا, سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اور ایمفسس پھر آئے گا, یسبح للہ ما فی السماوات و الارض, پھر آئے گا, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تو یہ مضمون جو ہے ان سورتوں کا بہت اہم ہے. یہ تسبیح سے مراد کیا ہے؟ ایک تسبیح تو وہ ہے کہ جو ہماری سمجھ میں آتی ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ تصویر کوئی ہو تو وہ مصور کے کمال فن یا اناڑی پن کا گویا کہ اپنے زبان سے اظہار کر رہی ہے. آپ دیکھ کے کہہ دیں کسی اناڑی کی بنائی ہوئی تصویر ہے, یا آپ کہیں صاحب کسی بڑے ماہر فن مصور نے بنایا. گویا کہ تصویر اپنے مصور کے کمال فن یا اس کی عدم مہارت پر دلالت کر رہی ہے. اگر کمال فن پر کر رہی ہے تو گویا کہ زبان حال سے وہ تصویر اپنے مصور کی تعریف کر رہی ہے. اس معنی میں کائنات کا ذرہ ذرہ اپنے وجود سے گواہی دے رہا ہے, میرا پیدا کرنے والا, میرا صانع, میرا خالق, میرا باری, میرا مصور ہر عیب سے پاک ہے, ہر نقص سے پاک ہے. ایک ہستی ایک کامل ہے, اس کے علم میں, اس کی قدرت میں, اس کی حکمت میں کہیں کوئی کمی نہیں. یہ تسبیح حالی ہے زبان حال سے. اور جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں ہم دیکھ رہے ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ نے ہر ایک شے کو زبان دی ہو. سورہ حامیم سجدہ میں بھی الفاظ آئے, ہمارے ہاتھ پاؤں کہیں گے الیوم انتقى اللہ الذی انتقى کل شے, آج ہمیں اس اللہ نے زبان دے دی اس نے ہر شے کو زبان دی ہے. تو ہر شے کی بھی زبان ہو سکتی ہے. اور سورہ بنی اسرائیل میں تھا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. تو زبان حال والی تسبیح تو ہماری سمجھ میں آ رہی ہے, ہو سکتا ہے اور معلوم ہوتا ہے کہ ہے ایک کوئی دوسرا پہلو بھی جو ہماری سمجھ سے بالا تر ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, یہ دو اسماء اللہ تعالیٰ کے بار بار آئے ہیں, بہت مرتبہ آئے ہیں. اور ان صورتوں میں خاص طور پر آپ دیکھیں گے بہت تکرار ہوگی ان کی. اس کی وجہ کیا ہے کہ ایک تو یہ کہ دو اسماء جو ہیں اس اعتبار سے ان کا جوڑا جو ہے معنوی اعتبار سے بہت اہم ہے. العزیز وہ ہستی کہ جس کا اختیار مطلق, لیکن ہمارا تصور یہ ہے کہ جہاں اختیار زیادہ آ جاتا ہے کرپشن آ جاتی ہے. چنانچہ پولیٹیکل سائنس کا تو ایکسیوم ہے, یہ فارمولا ہے, اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹ ایبسولیوٹلی. لہذا ساری جو کوشش ہوتی ہے دستور بنایا جاتا ہے چیکس اینڈ بیلنسز, جہاں اختیار ہے وہاں پہ کوئی چیکس اینڈ بیلنسز بھی ہونی چاہیے. اللہ پر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہو ہی نہیں سکتا, کس کا ہوگا. تو وہ اختیار مطلق العزیز, اس کو بیلنس جو شے کر رہی ہے وہ الحکیم بھی ہے, اس کی حکمت بھی قابل ہے. اس کا کوئی فعل, اس کا کوئی فیصلہ, اس کا کوئی عمل حکمت سے خالی نہیں. یہ دونوں گویا کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہے, العزیز الحکیم. له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر. له ملک السماوات والارض, کیونکہ اس سورہ مبارکہ میں خاص طور پر دین, ایک دین کی حیثیت سے کہ جس میں ایک نظام, پورا نظام زندگی آئے اور حکومت بھی اس کے اندر شامل ہو, اللہ کی حکومت, لہذا یہ شانے جو ہے خاص طور پر نمایاں کی جائیں گی. لہو ملک السماوات والارض, اس کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی. یحیی ویمیت, وہی زندہ رکھتا ہے وہی مارتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس سورہ مبارکہ کی پہلی چھ آیات میں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا جو ذکر ہو رہا ہے وہ پورے قرآن میں اس اعتبار سے منفرد ہے کہ بلند ترین سطح پر انتہائی جامعیت کے ساتھ, فلسفے اور منطق کی بلند ترین سطح پر ہے.
لیکن میرے پاس وقت نہیں کہ میں تفصیل میں جا سکوں. تیسری آیت اس کی وہ ہے جس کے بارے میں نے آپ کو پہلے سنایا تھا, امام راضی کا قول کہ آ کر کھڑے ہو گئے اس مقام پر جیسے کہ خوف زدہ ہو انسان, دہشت زدہ. والاول والاخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. هو الاول والاخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہی اول ہے, وہی آخر ہے, وہی ظاہر ہے, وہی باطن ہے. کیا سمجھے اس کو؟ وہی وہ ہے. پھر یہ کیا ہے؟ غالب کا بڑا پیارا شعر ہے, جبکہ تجھ میں نہیں کوئی موجود پھر یہ ہنگامہ ہے خدا کیا ہے. وہی اول, وہی آخر, وہی ظاہر, وہی باطن, یہ ہے وہ مقام جس پر کہ آ کر کھڑے ہو گئے امام راضی. اعلم ان هذا المقام مقام غامض مهيب عميق. خبردار, خوشدار کے رہبر دم تیغست قدم رہا, ہوشیار ہو جاؤ, تلوار کی دھار پر قدم آ گیا ہے تمہارا. یہ ہے وہ مسئلہ کہ جس کو ہمارے بعض صوفیہ وحدت الوجود سے تعبیر کرتے ہیں, لیکن یہ فلسفے کا مشکل ترین مسئلہ ہے. وحدت وجود کی ایک تعبیر وہ بھی ہے جو کفر ہے, شرک ہے, امعوس, جس کے کفر اور شرک ہونے میں کسی کو اختلاف نہیں, لیکن یہ کہ یہ عام لوگوں کی سمجھ میں آنے والی بات ہے نہیں. میں نے امکانی حد تک سمجھایا ہے اور مجھے اطمینان ہے, اور مجھے اس کی سند حاصل ہوئی تھی پروفیسر یوسف سلیم چشتی صاحب سے. ایک مرتبہ انہوں نے میرا اسی صورت کا درس سنا, ان کا کہ بھائی مجھے 50 سال ہو گئے اس وحدت وجود کو پڑھتے پڑھاتے سمجھتے سمجھاتے, لیکن تم نے اپنے ایک اس درس قرآن میں جس طرح اس کو واضح کیا میں آج تک نہیں کر سکا. یہ الفاظ تھے پروفیسر یوسف سلیم چشتی صاحب کے. بہرحال اس میں یوں سمجھ دیجئے, یہ کائنات حادث ہے, ہم جانتے ہیں کہ حادث ہے, ہمیشہ سے تو نہیں ہے. پہلے کون تھا؟ اللہ تھا. تو کائنات کا آغاز کہاں سے ہوا؟ اللہ سے. پھر ہم پڑھ رہے ہیں کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. ایک وقت آئے گا کچھ نہیں رہے گا, وجہ ربک ذو الجلال والاکرام رہ جائے گا. تو آخر کون ہوا؟ اللہ. اب یہ اول و آخر کے مابین جو ہے, اس کا ظاہر بھی وہ ہے, باطن بھی وہ ہے. یہ بہت مشکل مسئلہ ہے, لیکن یہ کہ اس کو ایک حدیث نے عام لوگوں کے لیے آسان کر دیا ہے. حضور یہ دعا کرتے تھے, اے اللہ انت الاول فلیس قبلک شیء, تو وہ پہلا ہے کہ جس سے پہلے کوئی شے نہیں تھی. وانت الاخر فلیس بعدک شیء, تو وہ آخر ہے کہ تیرے بعد کچھ نہیں. وانت الظاہر فلیس فوقک شیء, تو اس سے اوپر کوئی شے نہیں. وانت الباطن فلیس دونک شیء. بہرحال اس کو اسی حد تک اس وقت رکھیے, جن کو زیادہ شوق ہو جائے وہ پھر میرے وہ تفصیلی کیسز کی طرف رجوع کرے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم, وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. اب تو واضح ہو گیا ہے ہی وہ. اس سے پہلے ہم پڑھا رہے تھے نحن اقرب الیہ من حبل الورید, تو اس حوالے سے تو یہ دو صفات اللہ کی خاص طور پر آپ دیکھیں گے قرآن میں, على كل شيء قدير بالکل نشین علی, دو چیزیں آئیں گی خاص طور پر, ہر چیز کا علم رکھنے والا, ہر چیز پر قادر. والذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى علی العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام, وہی ہے جس نے بنائے آسمان اور زمین 6 دنوں میں. ثم استوى على العرش, پھر متمکن ہوا تخت حکومت پر, عرش پر. يعلم ما يلج في الأرض, یہ پہلے بھی آیت آ چکی ہے سورہ فاطر میں غالباً یا سورہ سبا میں. وہ جانتا ہے جو کچھ داخل ہوتا ہے زمین میں, وہ ما یخرج منہا جو کچھ نکلتا ہے اس سے, وہ ما ینزل من السماء اور جو کچھ اترتا ہے آسمان سے, وہ ما یعرج فیہا
اور جو چڑھتا ہے اس میں وہ معکم، ویسے پانی بھی اترتا ہے بخارات بھی چڑھتے ہیں، فرشتے اترتے ہیں احکام خداوندی لے کر اور پھر وہ چڑھتے ہیں، یا تو انسانوں کی جانیں لے کر بھی چڑھ رہے ہوتے ہیں یا یہ کہ جو بھی یہاں پر ہو رہا ہے اس کی رپورٹس لے کر چڑھتے ہیں. زمین کے اندر پانی جذب ہوتا ہے، بیج داخل ہوتا ہے، نکلتا ہے پودا، ان تمام چیزوں کا احاطہ کیا. وہ معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں بھی ہوتے ہو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہو اسے دیکھ رہا ہے، خود چشمدید گواہ ہے. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. له ملك السماوات والأرض، توحید کا یہ تقاضا کہ بادشاہی اسی کی ہو. ایک عقیدے کی توحید ہے بس، کہ بادشاہی اسی کی ہو. له ملك السماوات، آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اب تمام معاملات اسی طرف لوٹا دیے جائیں گے. يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ، وہ پرو لاتا ہے رات کو دن میں اور پرو لاتا ہے دن کو رات میں، یہ مضمون بھی کئی مرتبہ آ چکا ہے. وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، علم کو دیکھیے کتنی مرتبہ دہرایا ہے. بكل شيء عليم، يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. اور یہاں ہوا علیم بذات الصدور، سینوں کے اندر جو کچھ ہے اس کو بھی جانتا ہے. یہ چھ آیات ہیں، یہ پہلا حصہ ہے سورت مبارکہ کا، اور یہ شاندار تمہید بنی. آگاہ ہو جاؤ کس کا کلام پڑھ رہے ہو، کس سے ہم کلام ہو. خوشدار کہ رہ برد میں تیغس قدم را. اب دیکھیے دو آیتوں میں اللہ تعالی کے، بلکہ ایک آیت میں جو تقاضا ہے، یہ تو اللہ ہے، ایسا ہے، اسی کی بادشاہی ہے، وہ سب جانتا ہے، وہ ہر چیز پر قدیر ہے، یہ سب کیا ہے؟ نیریٹو ہے. اور یہ ہے توحید فی العقیدہ، اس کا تقاضا کیا ہے؟ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر. آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر. دو لفظوں میں تقاضا آیا، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، اور خرچ کر دو ان سب میں سے جس جس میں اس نے تمہیں خلافت عطا کی ہے. سب سے پہلی خلافت تمہیں عطا کی اس جسم میں، اسے اللہ کے لیے لگاؤ. ذہانت، فطانت، طلاقت لسانی، جو دیا، پیسہ دیا ہے، مال دیا، اولاد دیا، سب کو اللہ کی راہ میں لگاؤ. یہ نفق تلف پیسے کے خرچ کے لیے بھی آتا ہے، جان کے خرچ کے لیے بھی آتا ہے. نفقت الدراہم، پیسے ختم ہو گئے. نفق الفرس، گھوڑا مر گیا. تو نفق تلف دونوں کے لیے آتا ہے. تو انفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، جس جس چیز میں تمہیں استخلاف عطا کیا ہے، لگاؤ، خرچ کرو، صرف کر دو. یہ دو تقاضے. اصل میں یوں سمجھئے کہ جو سورہ حجرات میں دو تقاضے آئے تھے، آمنوا باللہ ورسولہ، سورہ حجرات میں آئے تھے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. حقیقی مومن تو صرف وہ ہے جو ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں بالکل نہیں پڑے، اور انہوں نے جہاد کیا اللہ کی راہ میں اور کھپا دیے جان بھی اور مال بھی، وہی سچے ہیں. یہاں پر دو ہیں، ان میں دونوں میں ایک ہے تو مشترک ہو گئی، آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، جیسے کہ ایمان کا حق ہے. وانفقوا، اور خرچ کر دو. انفاق مال، انفاق نفس، بدلے نفس، دونوں چیزیں آ جائیں گی.
مما جعلکم مستخلفین فیہ، اب اگر یہ دو کام کر دو تو تمہارے وارے نیارے ہیں، تم کامیاب ہو. فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر، تو جو تم میں سے یہ دو تقاضے پورے کر دیں، ایمان لائے جیسے کہ ایمان کا حق ہے، یقین والا ایمان، اور انفاق کر دیں، خرچ کر دیں، لگا دیں، کھپا دیں، اپنے آپ کو بھی اور اپنی تمام جو بھی کچھ اپنی ملکیت ہے، جو اساد و سامان ہے، لہم اجر کبیر. اب دیکھیے نظم دیکھیے، اب دو دو آیتوں میں وہ ڈانٹ کا، ڈپٹ کا، زجر کا معاملہ ہو رہا ہے. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا ہے، کیوں نہیں ایمان رکھتے اللہ پر؟ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ، جبکہ ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دعوت دے رہے ہیں، وہ ابھی موجود ہیں تمہارے ماں بہن، تمہیں کیا ہو گیا؟ وہ تمہیں دعوت دے رہے ہیں کہ تم ایمان رکھو اپنے رب پر. وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ، اور دیکھو تم سے عہد لے چکا ہے تمہارا رب. اگر تم ایمان کا دعویٰ کرتے ہو تو عہد در عہد، ایک عہد تو تم لے کر آئے تھے، کر کے آئے تھے، الستُ بربکم قالوا بلی، پھر ایک عہد تم نے کیا، سمعنا واطعنا، پھر تم نے عہد کیا، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بیع و شرح ہو چکی ہے. وقد اخذ میثاقکم، تم سے عہد لے چکا ہے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم حقیقتاً مؤمن ہو، دعویٰ تو کر رہے ہو ایمان کا. ساتھ ہی اب راستہ بتا دیا، اگر تم اپنی گریبان میں جھانکو اور محسوس کرو کہ وہ یقین والا ایمان تو نہیں ہے، اندر تو کچھ خلاصہ ہے، اللہ کرے کہ ہمیں اس کا احساس ہو جائے، اپنی گریبانوں میں جھانکے، اسلام تو ہے، اللہ کا شکر ہے، جو یہاں آئے ہوئے ہیں، دور دور سے آئے ہوئے ہیں، تو اسلام تو ہے، روزہ نماز تو ہے، لیکن اپنے اندر جھانکے وہ ایمان، یقین والا ایمان. اگر احساس ہو جائے کہ نہیں ہے تو معلوم ہونا چاہیے کہاں سے ملے گا یہ. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وہی تو ہے جو اپنے رب، اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات بینات نازل کر رہا ہے تاکہ نکالے تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف. گویا کہ ایمان حقیقی، یقین والے ایمان کا منبع، سر چشمہ، اس کی سورس یہ ہے اللہ کی کتاب، اسے پڑھو، سمجھ کر پڑھو، تدبر کرو، غور و فکر کرو، محسوس کرو گے کہ تمہارے اندر ایک ہلچل ہے، تمہاری فطرت کے تار یہ قرآن چھیڑے گا، انہیں نغمے بیتاب ہے تاروں سے نکلنے کے لیے، ایک ذرا چھیڑ تو دے زخمہ مضراب حیات، اور اس سے خود تمہارے اندر سے ابھر کر، ایمان اندر سے ابھرے گا، تمہارے اندر ہے، سویا ہوا ہے، تمہاری روح میں ہے، ڈارمنٹ ہے، صرف ایکٹیویٹ کرنے کی بات ہے، اور یہ آیات قرآنیاں انہیں ایکٹیویٹ کرتی ہیں. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم، اور یقینا اللہ تمہارے حق میں بہت رؤوف اور رحیم ہے. اب آپ نے دیکھ لیا سورس جو ہے اس ایمان کا وہ کیا ہے، قرآن. سورہ شورا میں ہم دیکھ آئے ہیں خود حضور کو کہاں سے ملا. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. اے نبی، آپ کو تو معلوم نہیں تھا کتاب کسے کہتے ہیں، شریعت کسے کہتے ہیں، نہ آپ تورات سے واقف، نہ آپ انجیل سے واقف، آپ تو مکے کے امیین میں سے تھے،
ایمان کسے کہتے ہیں؟ ولیکن جعلنا ہو، اس قرآن کو ہم نے نور بنا کر آپ پر اتارا ہے، وہ ایمان جو ہے اب آپ کا باطن اس سے جگمگا اٹھا ہے، اب آپ جو ہے گویا کہ اب روشنی کا مینار ہیں، اب آپ ہدایت دیں گے سیدھے راستے کی طرف۔ اسی کو مولانا ظفر علی خان نے کہا ہے بہت خوبصورتی لیکن بہت سادگی سے، وہ جنس نہیں ایمان جسے لے آئیں دکانے فلسفہ سے، ڈھونڈے سے ملے گی عاقل کو یہ قرآن کے سپاہی۔ اچھا ایک بات تو ہو گئی کہ تم ایمان کیوں نہیں، تمہارا پختہ کیوں نہیں ہے، یہ دل مل یقین ایمان کیوں لیے پھر رہے ہو، یہ شکوک و شبہات کے کانٹے جس میں چوبے ہوئے ہیں اس ایمان کے ساتھ گزارا کیوں کر رہے ہو؟ اگر اس میں کمی ہے تو پہلے اس کمی کو پورا کرو، چھوڑ دو دھندے، کچھ دن نکال لو، ایک سال نکال لو اپنی زندگی میں سے کم اتنی عربی سیکھ لیں کہ یہ قرآن ہمارے دلوں کے تاروں کو چھیڑ سکے۔ وہ اسی وقت ہوگا، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشاہ درازی نہ صاحب کشاف۔ انسپیریشن قرآن سے ترجمے سے نہیں مل سکتی، ناممکن ہے، مفہوم سمجھ لیں گے دماغ میں کچھ چیزیں آ جائیں گی، لیکن وہ جو قلب کو متحرک کرنا ہے، اس کو انسپائر کرنا ہے، وہ اسی وقت ہوگا۔ اب دوسری ڈانٹ، وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير۔ وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ، تمہیں کیا ہو گیا، خرچ کیوں نہیں کرتے اللہ کی راہ میں؟ وللہ میراث السماوات والارض، آسمان اور زمین کی ساری وراثت تو بالآخر اللہ ہی کے لیے رہ جائے گی، تمہارے پاس رہ جائیں گے یہ محل، یہ کوٹھیاں، یہ فیکٹریاں، تم آج ہو کل نہیں ہوگے، جو اگلے ہوں گے وہ بھی پھر نہیں ہوگے، قاعدہ تو اسی کی ہے، وارث وہی ہے، الوارث وہی تو ہے، اور تم سینچ سینچ کے رکھ رہے ہو۔ وَمَالَكُمْ اللہ تُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور انفاق میں نوٹ کر لیجیے، میں بتا چکا ہوں کہ انفاق کے اندر انفاق مال بھی ہے، انفاق نفس بھی ہے، بذل نفس، جان کھپانا، وہ واضح ہو جائے گا۔ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ، برابر نہیں ہے تم میں سے وہ جنہوں نے انفاق کیا اور قتال کیا فتح سے پہلے، قتال آ گیا، جان کھپانے کے لیے میدان میں آئے۔ انفاق جو کہا تھا آیت نمبر 7 میں، وہ صرف مال کا نہیں جان کا بھی ہے، اور انفاق کے جان جو ہے اس کا سب سے بڑا موقع کیا ہے؟ جنگ، جہاں آپ نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر حاضر ہوتے، وہ تو اگر جان بچ جائے تو گویا کہ بونس ہے، ورنہ جو جاتا ہے جنگ میں وہ پورا رسک لے کر جاتا ہے۔ اب یہاں بات یہ بتائی گئی کہ جو فتح سے پہلے ایمان لائے تھے جبکہ اسلام کمزور تھا، اور انہوں نے قتال کیا اس وقت جبکہ مسلمانوں کی طاقت بہت کم تھی، ان کا درجہ اولئک اعظم درجۃ من الذین آمنوا من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، ان کا بہت اونچا درجہ ہے، بہت عظیم درجہ ہے ان لوگوں کے مقابلے میں کہ جنہوں نے انفاق کیا اور قتال کیا فتح کے بعد۔ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اب فتح کے بعد سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ سورت کم سے کم سن 6 کے بعد نازل ہوئی ہے، اس لیے کہ فتح تو پہلی جو ہے وہ سن 6 میں صلح حدیبیہ کی شکل میں حاصل ہوئی ہے، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، اور پھر جو ظاہری فتح تھی وہ تو فتح مکہ ہے، وہ سن 8 میں ہے۔ یہاں فرمایا جا رہا ہے جن لوگوں نے قتال کیا اور انفاق کیا فتح سے پہلے، ان کا درجہ بہت بلند ہے ان سے جنہوں نے انفاق کیا اور قتال کیا بعد میں۔ اگر کہ قل الوعد اللہ الحسنا، سب سے اللہ کا وعدہ ہے بہت اچھا، واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے۔ اب آئی پکار، اس کو اب کھلے دل سے، بیدار دل سے سنیے،
میرا خالق آپ کا خالق، میرا مالک آپ کا مالک، اس کائنات کا مالک. ماذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله اجر كريم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، کون ہے وہ جو اللہ کو قرض حسنا دے؟ ہے ہمت دینے کی؟ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له، اللہ اس کے لیے اسے دگنا بھی کرتا رہے گا، وله اجر عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا اجر بھی ہوگا. لگاؤ اپنی مال اللہ کے راہ میں، لگاؤ اور کھپاؤ اپنی جانیں اللہ کی راہ میں، لگاؤ اور کھپاؤ. اور جان لیجئے کہ جان کا کھپنا اور مال کا کھپنا، ایک یہ کہ شہادت یا موت سے پہلے پہلے تو برابر چیز ہے. آپ اپنی جان کی قوت، صلاحیت، ذہانت، فطانت یہ خرچ کرتے ہیں تو مال کماتے ہیں نا، اور مال آپ کے پاس ہو تو آپ جس کو چاہے امپلائے کر لیں. ذہانت، صلاحیت، فطانت سب آپ خرید سکتے ہیں پیسے سے. تو اگر کسی نے وقت لگایا ہے تو مال لگایا ہے، ٹائم از منی. اپنی جان کما رہا ہے تو وہ مال لگا رہا ہے، اس لیے کہ اسی جان کو کھپا کر وہ مال کما سکتا تھا. اس لیے انفاق، جان انفاق ہے، مال ایک شے. یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبأیمانہم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم ترى المؤمنين، اب جو نقشہ کھینچا جا رہا ہے یہ ہے وہ نقشہ جس کو ہمارے ہاں کہا جاتا ہے پل صراط. کوئی ایسا مرحلہ آنا ہے جہاں کفار کا تو معاملہ علیحدہ ہو چکا، کوئی بڑی چھلنی لگی تھی، کفار تو نکل چکے، اب جو دنیا میں مسلمان سمجھے جاتے تھے وہ آگے آئے ہیں. آپ کو معلوم ہے جہاں کرشرز لگے ہوتے ہیں، پتھروں کو توڑ کے بجری بناتے ہیں، تو اس میں مختلف سوراخوں کی وہ چھلنیاں لگی ہوتی ہیں. پہلے ایک انچ سے زیادہ کا پتھر جو ہے وہ علیحدہ ہو جائے گا، پھر آدھے انچ والا علیحدہ ہو جائے گا، پھر چوتھا انچ والا علیحدہ ہو جائے گا، وغیرہ وغیرہ. تو وہاں پر بھی کوئی مستقل کوئی چھلنیاں، ایک چھلنی لگ چکی کافر تو گئے، اب رہ گئے مسلمان. ان میں ذرا جھانکی کرنی ہے کہ ان میں صاحب ایمان کون ہے اور منافق کون ہے. اس کے لیے پل صراط کی جگہ ہے جہاں سے گزرنا ہوگا، گھپ اندھیرا ہوگا، اور اس کے نیچے ہوگی جہنم، گھپ اندھیرا. اور جن کے پاس ایمان تھا دنیا میں انہیں روشنی مل جائے گی، یہاں ان کے قلب سے روشنی نکل رہی ہوگی. اعمال صالحہ کیے تھے دہنے ہاتھ سے، تو یہاں پہ ان کا نور ہوگا، وہ اپنی اس روشنی میں راستہ پار کر کے جنت میں پہنچ جائے گی. اور جن کے پاس یہ روشنی نہیں تھی، چاہے وہ مسلمانوں میں شریک تھے، چاہے مسلمانوں کے قائد ہوں، بہت بڑے قائد ہوں، لیکن اگر وہ نور ایمان سے محروم تھے اور اعمال صالحہ کی کوئی پونجی نہیں تھی، انہیں روشنی نہیں ملے گی، وہ ٹھوکرے کھاتے ہوئے گریں گے اور جہنم میں جائیں گے. یہ ہے نقشہ. یہ نقشہ یہاں پر تفصیل سے کھینچا گیا ہے، پھر دوبارہ آخری جو سورت ہے سورت تحریم، اس میں پھر اس کا تذکرہ آئے گا. یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبأیمانہم، جس دن کے تم دیکھو گے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو کہ ان کا نور دوڑتا ہوا ہوگا ان کے سامنے اور داہنی طرف، سامنے نور ایمان اور داہنی طرف نور اعمال صالحہ. بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، ان سے کہا جائے گا آج تمہارے لیے بشارت ہے ان جنتوں کی جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اور تم رہو گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ. ذالک هو الفوز العظیم، یقیناً یہی بہت بڑی کامیابی ہے. یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة
باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. يوم يقول المنافقون والمنافقات، جس دن کے کہیں گے منافق مرد اور منافق عورتیں، للذین آمنوا، ان اہل ایمان سے، انظرونا، ذرا ٹھہرو، ہمارا انتظار کرو، نقتبس من نورکم، تمہاری روشنی سے ہم بھی فائدہ اٹھا لیں، ہمارے پاس تو کوئی نور ہے نہیں. دیکھیے، انتہائی گھٹ اندھیرا ہو، کہیں جنگل میں سے گزرنا ہو اور پگڈنڈی ہو اس پر آپ چل رہے ہو، جس کے پاس ٹارچ ہے وہ تو گویا کے بادشاہ ہے اس وقت، اور وہ تیز تیز قدم اٹھا رہا ہے، پیچھے والا کہتا ہے کہ بھائی ٹھہرو بھیا، تمہارے پاس تو ٹارچ ہے، ہمیں بھی ساتھ لے کے چلو. وہی نقشہ ہے، ان ضرور نہ ہمیں مہلت دو، انتظار کرو ہمارا، ذرا ٹھہرو، کہاں بڑھے چلے جا رہے ہو. تب تبھی سنی نور کم، یہی وہ لفظ ہے اقتباس، قبض کہتے ہیں چنگاری کو، کسی چولہے میں چنگاری لا کر اپنے چولہے میں آگے لا لینا، ہم تمہارے اس نور سے فائدہ اٹھا لیں. قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، کہا جائے گا لوٹ جاؤ پیچھے کی طرف اور تلاش کرو نور. یہ نور یہاں نہیں ملا، دنیا سے کما کر لایا گیا ہے. یہاں قیلا کہا گیا، قالو نہیں کہا گیا. اہل ایمان کی شرافت اور مروت سے یہ بعید ہے کہ وہ یہ جواب دے، کوئی کہنے والا ہوگا اللہ کا فرشتہ. قیلا کہا جائے گا، جو لو جاؤ پیچھے کی طرف، فل تمسو نورا، اگر ہو سکتا ہے جاؤ دوبارہ دنیا کے اندر، وہاں جا کر ایمان اور عمل صالح کی کمائی کر کے لاؤ تو یہ نور ہوگا. فضور بینہم بسور اللہ باب، اور اتنے عرصے میں ان کے درمیان ایک فصیل حائل کر دی جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا. باطنہ فیہ الرحمہ، اس فصیل کے اندر کی طرف رحمت ہوگی. وظاہرہ من قبلہ العذاب، اور اس کے باہر کی طرف عذاب الہی کا نزول شروع ہو جائے گا. یہ چھلنی ہے جو اہل ایمان اور منافقین کے درمیان لگائی جائے گی. اب اس اعتبار سے اگلی دعائیں جو ہے قرآن مجید کا اہم ترین مقام ہے کہ یہ پیتھولوجی کیسے ڈیولپ ہوتی ہے، نفاق کیسے آتا ہے. ینادونہم الم نکن معکم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. ينادونهم ألم نكن معكم، وہ منافق کہیں گے اے مسلمانوں کیا ہم تمہارے ساتھ میں تھے، تمہارے ساتھ مسجد نبوی میں ہم نمازیں پڑھتے تھے، عیدیں پڑھتے تھے، ہم تمہارے ساتھ تھے. الم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھ میں تھے؟ قالوا بلا، اب وہ کہیں گے ہاں تھے تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں تھے. ولکنکم فتنتم انفسکم، تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا. فتنہ کیا ہے؟ انما اموالکم واولادکم فتنہ، مال اور اولاد سے ضرورت سے زیادہ محبت، اگر اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ محبت ہے اہل و عیال سے اور مال سے، تم نے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے اتنے میں ڈال دیا. یہاں ذرا وہ آیت ہم یاد کر لیجئے جو سورہ توبہ میں ہم پڑھا ہیں، آیت نمبر 24. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها تجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں اپنے باپ اور بیٹے اور بھائی اور بیویاں اور رشتہ دار اور وہ مال جو بڑی محنت سے جمع کیے ہیں، وہ تجارت جس کی کساد کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے، اور وہ حویلیاں اور محل جو تمہیں بڑے محبوب ہیں، اگر ان آٹھ چیزوں کی محبت زیادہ ہے تمہارے دل میں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کی محبت سے، تو جاؤ، دفاع ہو جاؤ، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے. یہ ترازو کس نے ٹلٹ کی ادھر؟ یہ آٹھ والا پلڑا کیوں ہوا نیچے؟ کیوں نہیں یہ تین والا نیچے گیا؟ یہ تمہارا فیصلہ ہے، اٹ واز یور چوائس. لہذا فتنتم انفسکم، تم نے خود اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا، اور یہ فتنے میں جب ڈالا
وتربص تم، نتیجہ تربص نکلا، وہی جو آیت ختم ہوئی آیت نمبر 24 سورۃ توبہ کی، فتربص ہوں، گو مگو میں آدمی مبتلا ہو جاتا ہے، چلوں نہ چلوں، بڑھوں نہ بڑھوں، قدم بڑھاتا ہوں تو یہ خطرات آتے ہیں، یہ مصیبتیں آتی ہیں، رک جاتا ہوں تو بات پرس ہوتی ہے، پوچھا جائے گا، اچھا چلو جھوٹ بول کے جان بچا لوں گا، اس سے آگے بڑھنا شروع ہوتا ہے بس. ولاکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم، اور پھر ایک مرحلہ آتا ہے کہ وہ ایمان کی تھوڑی بہت پونجی جو تھی اس میں ریب اور شکوک و شبہات کے کانٹے چڑنے شروع ہو جاتے ہیں، کیا پتہ ہوگی بھی کہ نہیں آخرت، یہ دنیا نقد ہے، اس کی لذت نقد، اس کی کلفت نقد، اس کا عیش نقد، اس کی تکلیف نقد، پتہ نہیں دنیا ہوگی بھی کہ نہیں، آخرت ہوگی کہ نہیں ہوگی، پھر شکوک و شبہات آئیں گے. آخری بات، وغرتکم الامانی، پھر تمہیں دھوکہ دیا مزید تمہاری خواہشات نے، اللہ بڑا بخشنے والا ہے، اللہ پالنہار ہے، اللہ بخشنہار ہے، ہم کچھ بھی کریں آخر تیرے محبوب کی امت میں ہیں، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ. وغرتکم الامانی، کبھی خیال ہوتا بھی ہے تو یہ تھپکیاں دے دے کر یہ امانی جو ہے یہ سلا دیتی ہے. وغرکم باللہ الغرور، حتیٰ جا امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا، وغرکم باللہ الغرور، اور تمہیں خوب دھوکہ دیا اللہ کے نام پر اس دھوکے باز نے، شیطان العین نے. یہ سورہ لقمان میں آ چکا ہے. فلا یغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، یہ ہے سٹیجز، دنیا مال اسباب اولاد کاروبار ان چیزوں میں اتنا انہماک کہ اللہ اور اس کا رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کی جو محبت ہے وہ کم تر ہو جائے. یہ نقطہ آغاز ہے، یہاں سے تربص، تربص سے ریب و شکوک، اور ریب و شکوک سے آگے نفاق. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، تو آج نہ تم سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا اور نہ کافروں سے. اشارہ کر دیا گیا، دنیا میں تم مسلمانوں کے ساتھ تھے، یہاں تمہارا حشر ہم کافروں کے ساتھ ہے. یہی نفاق کی حقیقت ہے. منافق دنیا میں مسلمان شمار ہوتا ہے، قانون میں مسلمان ہے، آخرت میں جا کر پردہ کھولے گا کہ ایمان کی حقیقت تو تھی ہی نہیں، یہ تو ایک عقیدہ تھا، لیے پھرتا تھا، ایک ڈاگما تھا، دل میں وہ بات نہیں تھی. ولما یدخل الایمان فی قلوبکم، وہ ایمان ابھی تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا تھا. دل کے اندر ایمان نہیں تو نور کہاں سے آ جائے گا؟ اور دل میں ایمان نہیں تو جو نیکی بھی کر رہا ہے وہ دکھاوے کی نیکی ہے، وہ دنیا میں لوگوں کے اندر شہرت حاصل کرنے کی نیکی ہے. ہاں ایمان یہاں ہے تو اب نیکی جو ہے اس کے اندر نور ہے. فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَأْوَاكُمُ النَّارُ هِيَ مَوْلَاكُمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. اب تو تمہارا ٹھکانہ تو آگ ہی ہے، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، وہی تمہاری مولا ہے، غم خار ہے، دم ساز ہے. کوئی اپنا شکوا شکایت کرنی ہے، کوئی نالا و فریاد، اسی سے کہو جو کچھ کہنا ہے، بئس المصیر، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اب یہ سب کچھ اگر آپ نے سن لیا تو اب یہ آپ سے ایک اور سوال اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا وقت آ نہیں گیا اہل ایمان کے لیے کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد میں اور اس کے سامنے کے جو حق میں سے نازل ہو چکا ہے؟ یاد ہے اس قرآن کے بارے میں سورہ بنی اسرائیل میں کیا پڑھا تھا، وبالحق انزلناه وبالحق نزل، ہم نے اس کو نازل کیا حق کے ساتھ اور یہ نازل ہوا ہے حق کے ساتھ. تاخیر، تعویق، یہ کر لوں وہ کر لوں، اس کے بعد
بچیوں کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں. ابھی ذرا بچوں کی تعلیم کا مسئلہ ہے. تعلیم کیا دنیا کی تعلیم؟ میری تعلیم دنیا کی. خود ساری عمر گزار دی ہے جن کوچوں کی سیر کرتے ہوئے, انہی کوچوں میں داخل کر رہے ہیں اپنی اولاد کو. اور ایسے ایسے لوگ بھی ہیں, ایسے ایسے ناسمجھ لوگ, کچی عمر میں برطانیہ بھیج دیا, امریکہ بھیج دیا, اور پھر روتے ہوئے آتے ہیں, بچہ بگڑ گیا, بچے نے یہ کر دیا, بچہ وہ ہو گیا. یہ تو حال ہے. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. کیا وقت آ نہیں گیا؟ کس کے منتظر ہو؟ اہل ایمان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد میں اور اس قرآن کے سامنے. ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل. نہ ہو جائیں ان لوگوں کے مانند جنہیں کتاب دی گئی تھی پہلے. فطال علیہم الامد. تو جب ان پر ایک طویل مدت گزر گئی, فقست قلوبهم, تو ان کے دل سخت ہو گئے. یاد ہے سورہ بقرہ کی آیت, ثم قست قلوبكم فهي كالحجارة او اشد قسوة. پھر پتھروں کی طرح سخت, اس سے بھی زیادہ سخت. وكثير منهم فاسقون. اور ان کی اکثریت فاسقوں پر, فاجروں پر مشتمل ہے. دیکھ لو ایک راستہ وہ ہے. اب بھی نہ مڑو گے, اب بھی نہ توبہ کرو گے, اب بھی نہ باز آؤ گے, تو پھر دیکھ لو نشان عبرت کے طور پر وہ موجود ہے. قوم ثم قست قلوبكم فهي كالحجارة او اشد قسوة. اعلموا ان الله يحيي الارض بعد موتها قد بينا لكم الايات لعلكم تعقلون. اعلموا. اب ساتھی جہاں یہ ذرا ڈاٹ ڈپٹ کا انداز ہے, ہمت افزائی بھی, گھبراؤ نہیں. اگر تم یہ محسوس کرتے ہو کہ دل کی زمین, دل کی کھیتی ایمان کے اعتبار سے بنجر ہے, کچھ نہیں اس میں, تب بھی گھبراؤ نہیں, مایوس نہ ہو. اے لمو ان اللہ کہ یہ لڑتا بادہ بہت, جان لو اللہ کہا زندہ کر دیتا ہے زمین کو اس کے مرنے کے بعد. زمین دیکھتے ہو بے آب و گیا بڑی ہوتی ہے, بنجر, بارش برستی ہے تو وہ زندہ ہو جاتی ہے. اللہ تمہارے دلوں کی کھیتی کو بھی اثر نو, ایمان کی فصل بخش سکتا ہے, مایوس نہ ہو. اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها قد بینا لکم الایات لعلکم تعقلون. ہم نے تو تمہارے لیے اپنی آیات خوب واضح کر دی ہیں تاکہ تم عقل سے کام لو. یعنی ہمت نہ ہارو, کوشش کرو. کھیتیاں دوبارہ اس کے اندر فصل آ جایا کرتی ہے, بارش برستی ہے. ہاں لیکن کھیتی کے اندر کچھ ہل چلانا پڑتا ہے, بیج ڈالنا پڑتا ہے, مشقت کرنی پڑتی ہے. تو یہاں بھی تمہیں ایک ہل چلانا ہوگا. وہ ہل چلانا کیا ہے؟ یہ مال کی محبت ہے کہ جو اس زمین کے اندر جس نے کہ بنجر بنا دیا ہے اس کو. ہل چلاؤ, مال کی محبت نکالو. المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كبير. یقیناً صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں, اور جو اللہ کو قرض حسنہ دے, یہ میں بتا چکا ہوں سورہ بقرہ میں جب ہم پڑھ رہے تھے دو رکوع, کہ اللہ کے لیے, دین کے لیے, اللہ کی رضا جوئی کے لیے خرچ کرنے کی دو مدیں ہیں. ایک انسانوں میں سے غرباء, مساکین, یتیموں, بیواؤں, بیماروں, مسافروں اور مقروضوں کے لیے خرچ کرنا, وہ صدقہ ہے. اس لیے زکات کو بھی کہا صدقات, انما الصدقات للفقراء والمساکین. یہ کہ اللہ کے دین کے لیے, اس کی دین کی نشر و اشاعت ہے, اس کے پیغام کو پھیلانا ہے, اس کی تعلیم ہے, پھر اس دین کو غالب کرنے کی جد و جہد ہے, اس کے لیے ساز و سامان چاہیے, اس کے لیے وسائل چاہیے. تو ایک ہے صدقہ, ایک ہے اللہ کے ذمہ قرض حسنہ. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے, لہذا اس کی جد و جہد میں جو مال خرچ ہو رہا ہے اللہ اسے اپنے ذمے قرض حسنہ کہتا ہے. یہ حل چلانا پڑے گا. مال کی محبت اس سے نکلے گی. صدقہ دو گے, اللہ کو قرض حسنہ دو گے, تو یہ جو اس نے بریک لگی ہوئی ہے, جیسے گاڑی کو
بریک لگی ہوئی ہے اور آپ جو ہے ایکسلریٹر کو دبا رہے ہیں تو وہ تو لاکنگ کرے گی وہیں کی وہیں کھڑی رہ جائے گی, چلے گی تو نہیں, کیسے چلے, بریک لگی ہوئی ہے. اس بریک کو کھولو پہلے, اور وہ بریک کیا ہے؟ مال کی محبت. اس کا علاج کیا ہے؟ انفاق. ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم. والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم. اب آخری مرتبہ یہ صدیقیت اور شہادت کا بھی مضمون ہمارے ہاں پھر آ گیا. اگر یہ بریک کھل گیا, اب گاڑی کو چلاؤ, گاڑی چلے گی, لیکن اب مختلف طبائع کی مناسبت سے. اگر تو تمہارا مزاج صدیقین والا ہے, صدیقیت کے مرتبے کو پہنچ جاؤ گے. اگر مزاج شہادت والا ہے, شہداء کے مقام کو حاصل کر لو گے. اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. بریک لگی بھی ہے تو کچھ نہیں ہوگا. مال کی بریک کھولو, گاڑی چلاؤ, جو یہ کر لیں گے. والذین آمنوا باللہ ورسولہ, اب ایمان اور اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان کا, اب یہ ایکسلریٹر دباؤ گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم. انہی میں سے صدیق ہوں گے, انہی میں سے شہداء ہوں گے ان کے رب کے پاس. لہم اجرہم ونورہم, ان کے لیے ہو گیا ان کا اجر اور ان کا نور. اجر بھی ملے گا, نور بھی ملے گا. نور وہ جو آ کر تمہیں ملنا ہے, میدان حشر میں ملنا ہے, وہ صراط پر گزرنے کے لیے ملنا ہے. اور اجر وہ ہے جو جنت میں داخل ہو کر ملے گا. لہم اجرہم ونورہم. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا, یہ لوگ ہیں جہنمی. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اے لمو انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. اب جو چیز بریک تھی اس کو سمجھ لو, بریک کی حقیقت کیا ہے؟ دنیا کی محبت. جان لو کہ یہ دنیا کی محبت کیا ہے اس کے سوا کہ کچھ عرصہ کھیل کود میں گزرتا ہے, لعب. بچپن میں اور کسی چیز سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. باپ کا کاروبار ٹھیک چل رہا ہے, غریب چل رہا ہے, بچے کو اس سے کیا غرض؟ انہیں تو اپنا کھیل کود کرنا ہے. لہو ذرا سا ٹین ایج آئی تو اب کھیل معصوم کھیل نہیں رہتا, اس میں کچھ سینسول گریٹیفیکیشن شروع ہو جاتی ہے, لہو. اور اسی وقت جو ہے زینت, بناؤ سنگھار بہت ہوتا ہے. بہت اس ایج میں مردوں کو بھی خیال ہوتا ہے ٹھیک ٹھاک لباس ہو, پورا جو ہے ہمارے فیشن کے مطابق ہو, ویری سینسیٹیو. اس کے بعد ذرا عمر بڑھتی ہے, تفاخر بینکم. اب فخر, نسل پر فخر, مال پر فخر, دولت پر فخر, اور فخر میں بڑھ جانا, جیسا کہ ہمارے ہاں پٹھانوں میں خاص طور پر ہے کہ اب وہاں جو دوسرا سردار ہے وہاں پر وہ نئی کار لے آیا ہے, اب یہ کیسے رہ جائے گا؟ اسے بھی لانا چاہے, اپنی زمین بیچے, کچھ کرے, اس سے اگلے ماڈل کی کار لا کے کھڑے نہیں کرے گا تو پھر جینا بیکار ہو گیا. تفاخر بینکم,
لیکن جب ذرا زمین زندگی ذرا اور ڈھلی، تکاثر فی الاموال والاولاد، کثرت سے مال اور اولاد. اس کے بعد یہ ہے، ایک سٹیج پر تو یہ ہوتا ہے کہ مونچھ نیچی نہ ہو، چاہے سب کو چلا جائے، اور اگلی سٹیج پر یہ ہوتا ہے کہ مونچھ نیچی کیا، شیو بھی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، مال آنا چاہیے. یہ عجیب آیت ہے، انسانی زندگی کے یہ نفسیاتی مراحل ہیں. بہت کم لوگوں نے سمجھا اس آیت کو. اس کا ہر دور میں کوئی ایک شے ہوتی ہے جو انسان کے اس ذہن پر اور نفسیاتی اعتبار سے اس کے نزدیک بڑی اہمیت کی حامل ہوتی ہے. بچپن میں کھیل کود، ذرا اس سے بڑا ٹین ایجرز، اس میں لہون و زینت، اس سے اوپر آئے تفاخر، اس سے اوپر آئے، اب یہ ہے کہ بڑا ریئلسٹک ہو جاتا ہے آدمی، چھوڑو میاں ان باتوں کو، پیسے کی فکر کرو، رکھو اس کو سنبھالو. تکاثر فلم والے والا اولاد کا مسئلہ غیث، میں نے بارہا کہا یہ ایک لائف سائیکل ہے، ہیومن لائف سائیکل. وہی لائف سائیکل آپ کو ملتی ہے باٹنی میں، نباتات میں. کم اصل غیسن، جیسے کہ بارش برستی ہے، آجب الکفار نبات ہو، تو جو کسان ہوتے ہیں اس سے جو روئندگی کھیتی اپجتی ہے اس کو بڑی اچھی لگتی ہے. ثم یہی جو پھر وہ کھیتی اپنی پوری قوت پر آتی ہے، فتراہ مسفرن، پھر دیکھتے ہو وہ زرد ہو جاتی ہے. ثم یکون حطاما، پھر کھیتی کٹ جاتی ہے اور چورا چورا کہیں جو ہے وہ توڑی کے ٹکڑے پڑے رہ جاتے ہیں. اسی طرح بچہ پیدا ہوتا ہے، بڑی خوشیاں ہیں، جشن بن رہا ہے، پھر وہ بچہ جوان ہوا ہے، ثم یہی جو اپنی پوری قوت کو پہنچ گیا ہے، فتراہ مسفرن، پھر بالوں میں بھی سفیدی آ گئی، پھر چہرے پر جھریاں آ رہی ہیں. ثم یکون حطاما، پھر مرے اور گڑھے میں دفن ہوئے اور مٹی میں مل کر مٹی ہو گئے. لیکن ایک زندگی آخرت کی ہے جس کے لیے کوئی اس طرح کا اینڈ نہیں ہے. وفی الآخرت عذاب شدید مغفرت من اللہ ورضوان، اور آخرت میں ہے بہت بڑی سزا اور مغفرت اللہ تعالی کی طرف سے، اور یا رضوان ہے. وَإِنَّهَا لَجَنَّةُ الْأَبَدَى أَوْ لَنَارُ الْأَبَدَى وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور جان لو کہ دنیا کی یہ زندگی تو سوائے دھوکے کے ساز و سامان کی اور کچھ نہیں ہے. یہ تمہیں اپنے اندر گم کیے رکھتی ہے، بلائے رکھتی ہے، نہ اللہ یاد نہ آخرت یاد، اسی میں مگر اسی میں گم. کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. جن مسلمانوں کے دلوں پر کچھ زنگ آ گیا تھا، یا جن کے جوش جہاد میں، ذوق شہادت میں، جذبہ انفاق میں کمی آ گئی تھی، ان کی کچھ تنبیہ، زجر، کچھ مشفقانہ اور محبت بھری ڈانٹ ڈپٹ کے بعد انہیں ادھر متوجہ کیا گیا کہ شیطان لعین تمہیں تاخیر اور تعویذ کے چکر میں ڈالے گا، ابھی یہ اور کر لو، ابھی وہ اور کر لو، ابھی ان ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو لو، پھر اپنے آپ کو ہمہ تن ہمہ وقت پر اللہ کے دین کے لیے لگا دینا. اور یہ شیطان کا سب سے بڑا دھوکہ ہے، لہذا بڑا ہی جذباتی انداز ہے. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، پھر انہیں دعوت دی گئی، اگر اپنے گریبان میں جھانکو اور دلوں کو ٹٹولو اور محسوس ہو کہ یہ دل کی بستی تو ویران ہے، اجڑی ہوئی ہے، یہاں وہ ایمان کی مثبت دولت، اس کی روشنی تو موجود نہیں ہے، تب بھی مایوس نہ ہو،
اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، اللہ مردہ زمین کو دوبارہ زندہ کر دیتا ہے، تمہارے نگاہوں کا مشاہدہ ہے، لہذا تم بھی کوشش کرو تو اپنی دلوں کی اس مردہ زمین میں اثر نو ایمان کی فصل اگا سکتے ہو اور وہ پوری طرح بہار دے گی. لیکن جیسے تم ہل چلاتے ہو، تمہیں اپنے دل کی اس زمین میں ہل چلانا ہوگا، مال کی محبت کو کھود کھود کر نکالنا ہوگا. اس کے لیے صدقہ غریبوں محتاجوں پر بھی، اور اللہ کے دین کے لیے قرض حسنہ. اب اس میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے حیات دنیاوی، اس کی حقیقت کھول دی. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب و لہو و زینۃ و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد. عام طور پر جب قرآن مجید میں یہ دنیا کی زندگی کو لہو و لعب کہا جاتا ہے تو لہو پہلے ہوتا ہے، لعب بعد میں، محاورہ ہے لہو و لعب. یہاں ترتیب بدلی ہوئی ہے، اس لیے کہ یہاں عمر کے ساتھ بڑھتے ہوئے مختلف سٹیجز کی بات ہے. ابتدائی زندگی میں کھیل ہی کھیل ہے، اس میں کوئی اور کوئی لذت، جنسی لذت یا کوئی اور لذت نہیں ہوتی، کھیل ہے، مشغول ہے، مشغولیت ہے، مصروفیت ہے. پھر اس میں آتا ہے وہ خطرناک دور ایڈولسنس کا، ٹین ایجرز. اب معاملہ جو ہے بگڑنا شروع ہوتا ہے، لعب کے ساتھ لہو بھی، اور پھر اسی مرحلے پر زینت و زیبائش. پھر انسان ابھی پوری جوانی کو پہنچتا ہے، یہ 30 برس کی عمر کے آس پاس انسان پھر تفاخر، دوسروں سے اپنے آپ کو اوپر کرنا، نمایاں کرنا. اس کے بعد ذرا عمر ڈھلنے لگتی ہے تو آدمی بڑا ہی حقیقت پسند ہو جاتا ہے، واقعیت پسند، ریئلسٹک. اب یہ کہ مال اور دولت اور اولاد، یہ ختم نہیں ہوتی یہاں تک کہ انسان قبر میں جا کر اس کو اتار دیا جائے. یہ بات جو ہے آخری پارے کی صورت میں آئے گی. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہ جو آخری سٹیج ہے تکاثر فی الاموال والاولاد، یہ پھر پیچھا نہیں چھوڑتی. چاہے کسی کے پاس اتنی دولت ہو کہ 5 نسلیں 6 نسلیں پیٹ بھر کر کھا سکتی ہیں، پھر بھی حوث حل من مزید، حل من مزید، مزید کے لیے. چاہے پاؤں جو ہے ظاہری طور پر بھی نظر آ رہا ہے کہ قبر کے اندر لٹکا کے بیٹھا ہوا ہے بڈھا یہ، لیکن مال کی حوث، دولت کی حوث، یہ کبھی ختم نہیں ہوتی. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. اب یہ سارے حقائق واضح کرنے کے بعد اب پکارا جا رہا ہے، سابقوا الی مغفرت من ربکم، مسابقت کرو ایک دوسرے سے، آگے نکلو، بھاگو، دوڑو، جیسے تم دنیا میں مسابقت کر رہے ہو. اس کے ہاں یہ آ گیا، میرے ہاں کیوں نہ ہو؟ اس کے ہاں اتنا بڑا ٹی وی آ گیا، میرے ہاں کیوں نہ ہو؟ میرے بچے کیا کریں گے؟ جائیں گے وہاں، دیکھیں گے، ان میں تو انفیورٹی کمپلیکس پیدا ہو جائے گا، فلا ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا. تو تم مسابقت کر رہے ہو دنیا میں کہ جستجو ہے کہ خوب سے ہے خوب تر کہاں ہے، جستجو کہ خوب سے ہے خوب تر کہاں. تو یہ مسابقت تمہیں دنیا میں نہیں، دین میں کرو، جنت کے حصول کے لیے کرو. سابقوا الی مغفرت من ربکم، ایک دوسرے سے آگے نکلو، مسابقت کرو، دوڑ لگاؤ، کس چیز کی طرف؟ اپنے رب کی مغفرت کے حصول کے لیے، اور اس جنت کے حصول کے لیے. ارضھا کارض السماء والارض، جس کا پھیلاؤ ہوگا جو آسمان اور زمین کا ہے. بعض جگہ پر سماوات بھی آیا ہے. میرا گمان یہ ہے واللہ عالم کہ جو پہلی جنت بنے گی، نزول جس کو کہا گیا، وہ تو اسی زمین پر ہوگی. لیکن پھر اب مراتب کے اعتبار سے، جیسے کہا گیا کافروں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، لیکن اہل ایمان کے لیے یہ دروازے کھلیں گے. یہ جو عرب ہا عرب گیلیکسیز ہیں، اور ہر گیلیکسیز میں کتنے سولر سسٹم ہوں گے، اور کتنے سولر سسٹم میں کتنی زمینیں ہوں گی، اتنی ایسی زمین بھی تو ہوگی نا جیسی بالکل ہماری زمین ہے، ہر سولر سسٹم میں ہوگی، اپنے سورج سے اتنے ہی فاصلے پر جتنے فاصلے پر کہ ہماری زمین ہے. یہ ساری جو اللہ نے تیار کر رکھی کس کے لیے؟ یہ ہے کہ جو اہل جنت کے لیے، وہاں جانے کے لیے ہمیں کوئی راکٹس کی ضرورت نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ لے کر جائے گا. جیسے کہ جبرائیل آتے ہیں، ساتویں آسمان سے زمین پر آتے ہیں، محمد رسول اللہ ایک مرتبہ زمین سے ساتویں آسمان پر ہوا ہے، ہم بھی جائیں گے انشاءاللہ، جو بھی ہمیں سے کچھ نصیب ہوگا. کون کون سے؟ یہ جنت کا پھیلاؤ ہے پورے آسمانوں اور زمین کے برابر. وَإِذَّتِ الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ،
وہ تیار کی گئی ہے، سنواری گئی ہے، فرنش کی گئی ہے. اعداد کہتے ہیں کسی چیز کے لیے کسی چیز کو تیار کرنا، استعداد اسی سے بنا ہے. فلاں میں بڑی استعداد ہے، اعداد باب افعال ہے، تیار کی گئی ہے، سواری گئی ہے، فرنش کی گئی ہے، ڈیکوریٹ کی گئی ہے. وَعِدَّتْ لِلَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ، ان کے لیے جو ایمان لائے اللہ پر اس کے رسولوں پر. اور ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ، یہ اللہ کا فضل ہوگا، جس کو بھی چاہے گا دے گا. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، اللہ بڑے فضل والا ہے. اب ایک اور رکاوٹ جو ہوتی ہے اس راستے پر چلنے میں، راستہ یہ کیا ہے، اس کی ہدف آگے آ جائے گا. جہاد اور قتال اور انفاق کس کام کے لیے ہے، یہ اس سورہ مبارکہ کا کلائمکس ہوگا جو آگے آئے گا. لیکن ایک اور رکاوٹ جو آتی ہے، یہ تکلیف آ جائے گی، یہ مصیبت آ جائے گی، یہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا، یہ مشکل ہو جائے گی، یہ سارے خوف. وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ فِي أَنْفُسِكُمْ وَأَمْوَالِكُمْ وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. آزمایا تو جائے گا. اب اس کے لیے بتایا کہ بہت بڑا نسخہ دیا جا رہا ہے. مَا أَصَابَ مِن مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنفُسِكُمْ إِلَّا فِي كِتَابٍ مِّن قَبْلِ أَن نَبْرَأَهَا إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. مَا أَصَابَ مِن مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنفُسِكُمْ، نہیں پڑتی کوئی پڑنے والی کوئی تکلیف، کوئی مصیبت، کوئی آزمائش، کوئی رنج دہ چیز، تکلیف دہ ہے، مگر الا فی کتاب من قبل اللہ، چاہے وہ مصیبت تمہاری اپنی جان پر ہو یا پوری زمین پر ہو. وہ بڑے پیمانے پر آیا، سیلاب آیا، زلزلہ آ گیا، ایک انسان کی اپنی ذاتی زندگی میں آیا، ایکسیڈنٹ کے اندر مجروح ہو گیا، کسی بیماری میں مبتلا ہو گیا. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأ، وہ ایک کتاب میں درج ہے اس سے پہلے کہ ہم اسے ظاہر کریں. ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ پر بہت آسان ہے. اللہ کا علم جو ہے اتنا محیط ہے ما کانا و ما یکون کو، کہ جو کچھ ہونا ہے اس کے علم میں تو پہلے سے موجود ہے. تو تم اسے بڑا عجیب سمجھو گے، بہت مشکل سمجھو گے، اللہ پر یہ آسان ہے. یہ بات تمہیں کیوں بتا دی گئی، اس کا ایک نتیجہ نکلنا چاہیے. لیکن لا تاسو علی ما فاتکم، تم افسوس نہ کیا کرو، مایوس نہ ہو جایا کرو اس چیز پر جو تمہارے ہاتھ سے جاتی رہے. حوادث سے، دنیا سے، کوئی چیز اگر ہاتھ سے نکل گئی، موقع ہاتھ سے نکل گیا، اب بیٹھے پچھتا رہے، پیٹ تاب کھا رہے، میں اگر اس وقت یہ کام نہ کرتا سیدھا چلا جاتا تو میرا کام بن جاتا، یہ نہ ہوتا اس نے یہ کام رکاوٹ نہ ڈالی ہوتی تو یہ میرا کام بن جاتا، سوائے وہ پیچ تاب کو کچھ حاصل نہیں. اور جسے یقین ہے کہ یہ ہونا ہی نہیں تھا میرے لیے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ شے طے نہیں تھی، بس بات ختم ہو گئی، اور اس کے میرے ہاتھ سے نکل جانے ہی میں کوئی خیر ہے. آسان تو ہوں شعی ان بہو شر القم، آسان تک رہوں شعی ان بہو خیر القم، اللہ یعلم وانتم لا تعلمون، میں تو جانتا نہیں اللہ جانتا ہے. لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، جو کچھ اللہ تمہیں دے دے اس پر اتراؤ مت کرو، اس لیے وہ بھی آزمائش ہے، جو دیا ہے تمہیں اس میں آزمائش ہے، اس کو اکاؤنٹ فال کرنا پڑے گا، وہ لائبلٹی ہے. آپ کو معلوم ہے بیلنس شیٹ جب بنتی ہے تو جو کیپیٹل ہوتا ہے وہ لائبلٹی اس کے کھاتے میں آتا ہے. اتنا مال تھا تمہارے پاس، بتاؤ نا کیا کیا تم نے اس میں. تو اللہ جو کچھ دیتا ہے وہ لائبلٹی ہے، اس کو اکاؤنٹ فال کرنا ہوگا قیامت کے دن. تمہیں اتنا مال دیا تھا میں نے، تم نے کیا کیا، تمہیں اتنی ذہانت میں نے دی تھی تم نے کہاں لگائی، یہ صلاحیتیں میں نے دی تھی کہاں خرچ کی، دنیا بنانے میں، آخرت بنانے میں، باطل کے نظام کی چاکری کرنے میں. آئی ایم ایف کی سروس ہو رہی ہے، اتنے بلین روپے تنخواہ مل رہی ہے، ٹھیک ہے، چاکری کس کی ہو رہی ہے، کس کے نظام کو چلا رہے ہو، کس کی رس میں گھوڑے بن کر جتے ہوئے ہو، غور کر رہی بات.
بڑا ہمیں فخر ہوتا ہے فلاں شخص ورلڈ بینک کے اتنے عہدے پر پہنچ گیا ہمارا عزیز اور ہمارا، کس کی چاکری ہو رہی ہے؟ لیفٹیننٹ بن گیا انگریز کی فوج میں، انگریز کی فوج میں، لکہ لا تاسو علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم، جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے نکل جائے اس پر افسوس نہ کیا کرو، اور جو کچھ اللہ تمہیں دے دے اس پر اترایا نہ کرو، سوچا کرو. بلکہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا معاملہ تو یہ ہوا تھا کہ جب وہ خلق قرآن کا مسئلہ چل رہا تھا تو جس زمانے میں کہ ان پر عتاب ہو رہا تھا حکومت کی طرف سے، جیل میں تھے، مارا جاتا تھا کہ کہو کہ قرآن مخلوق ہے، اور وہ کہنے کو تیار نہیں تھے. کہتے ہیں ایسی ایسی ماریں پڑی ہیں کہ ہاتھی کو بھی وہ مار پڑے تو وہ بلبلا اٹھے، کبھی آنکھوں میں آنسو نہیں آئے. اس کے بعد حکومت بدل گئی، اب جو نیا خلیفہ ہے اس کی رائے کچھ اور ہے، وہ اب خلق قرآن کا مسئلہ دفن ہو چکا، اب جو خلیفہ ہے اس کا ایلچی آیا ہے اشرفیوں کی کچھ تھیلیاں لے کر کے، اس بادشاہ نے خلیفہ نے آپ کے لیے بھیجی. اب رو پڑے امام احمد ابن حنبل، اے اللہ میں اس آزمائش کے قابل نہیں ہوں. یہ آزمائش بڑی سخت ہے، خطاب دے دے کر انگریزوں نے جو جو غداریاں کروائی، پھر خطاب ملتے تھے نا، آنری مجسٹریٹ بنتے تھے، لیکن کرتے کیا تھے؟ وہ اس قوم کے اندر انگریز کی اس حکومت کو چلانے اور اس کے پاؤں مضبوط کرنے اور جمانے کی جدوجہد. لکیلا تاسو علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور، اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے اترانے والے اور فخر کرنے والے. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. الذين يبخلون، اور ظاہر بات ہے کہ جو مال کے اوپر اترائے گا وہ مال کو سنبھال کر رکھے گا، اسی کی بنیاد پر تو ہے اس کی اکڑ. الذین یبخلون ویامرون الناس بالبخل، جو خود بھی بخل سے کام لیتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کا مشورہ دیتے ہیں کہ میاں ذرا ہاتھ روکو، روک کے رکھو، کیا کر رہے ہو؟ تمہیں دونوں ہاتھ کھلے چھوڑ دیے ہیں، پتہ نہیں ہے تمہارے ہاں چار بیٹیاں بھی ہیں، ان کے ہاتھ نیلے کرنے ہیں کہ نہیں؟ کہاں تم اللہ کے لیے اور اللہ کے دین کے لیے سب کچھ خرچ کرنے کے در پہ ہو گئے؟ ممن یتول فإن اللہ هو الغنی الحمید، اور جو کوئی رخ پھیر لے گا، منہ موڑ لے گا، اللہ تعالیٰ تو غنی ہے اور حمید ہے، اسے کسی کے احتیاج نہیں ہے، وہ ستودہ صفات ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات، ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیوں کے ساتھ. وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ، اور ہم نے ان کے ساتھ کتاب اتاری، میزان اتاری. یہ سب کچھ کس لیے کیا؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. یہ قرآن اس لیے اتارا کہ اس کی قرآن خوانی کی مجلسیں ہو جائیں، یا قراءت کی محفلیں ہو جائیں، یا خطاطی کی نمائشیں ہو جائیں، اللہ اللہ خیر سلی. 40 من کا قرآن ہم نے لکھ دیا ہے سونے کے تاروں سے، بڑے بہت تیر مارا ہے. قرآن اس لیے نازل ہوا تھا، نظام کسی اور کا، قانون پہ راضی اوروں کے. مولانا ماہر القادری صاحب کا جو شعر تھا، یہ مجھ سے عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی اوروں کے، یوں بھی مجھے رسوا کرتے ہیں ویسے بھی رلایا جاتا ہوں. تو قرآن اس لیے تو نہیں آیا، قرآن تو آیا جو نظام لے کر آیا اسے قائم کرو، جو میزان لے کر آیا اسے نظم کرو، جو شریعت لے کر آیا اسے نافذ کرو. اگر یہ نہیں تو بابا پھر سب کہانیاں، عمرے کرتے رہو ہر سال،
باقی سارا دھندا سودی کاروبار دین دین جو ہے، بلڈنگیں بناؤ ایش کرو، ہاں عمرہ کراؤ، گنگا نہا آیا جیسے ہندو پاک ہو گیا ایسے عمرہ جو ہے کرائے پاک صاف ہو گیا. یہ ہے آپ کا دین، آج کا دین، غور کر لیجیے اس کو. نظام عدل و قسط، پھر ذرا غور کیجیے. اب تو چونکہ ہم ترجمہ قرآن کرتے ہوئے کہا تک آخر تک پہنچ گئے ہیں. آل عمران میں فرمایا اللہ کیا ہے؟ قائمًا بالقسط. سورہ نساء میں فرمایا مسلمانوں تمہیں کسی اہم نے اٹھایا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ. عدل و انصاف کو قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو. سورہ مائدہ میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. پھر سورہ شورا تو ابھی پڑھی ہم نے، زیادہ دور نہیں ہوئی. حضور سے کہا گیا کہ کہہ دو وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، مجھے حکم ہوا ہے تمہارے مابین عدل قائم کروں. میں صرف واعظ کہنے نہیں آیا. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، یہ بھی آیت سورہ شورا میں ہم پڑھ چکے ہیں. وہی کتاب اور میزان کا لفظ یہاں بھی آ گیا ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. یہ عدل جو قرآن لے کر آیا، یہ نظام عدل ہے، عدل و قسط ہے، اسے نافذ کرو. پھر وہ ہم پڑھ چکے سورہ مائدہ میں قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتى تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. کہہ دیجئے نبی ان سے، اے کتاب والو تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے جب تک کہ تم قائم نہیں کرتے تورات کو انجیل کو، جو کچھ تمہارے اوپر نازل کیا گیا تمہارے رب کی طرف سے. یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا یہاں لفظ قرآن رکھ کر دیکھیے، اور یہ اگر قرآن لسم والا سے رہتا تقیب القرآن مما انزل الیکم من ربکم، اے قرآن والوں تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، یو ہیو نو فیس ٹو ٹاک ٹو اس، ہم سے دعائیں مانگ رہے ہو، ہم تمہاری دعائیں تمہارے منہ پر دے کر مارتے ہیں. تم نے وہ قرآن ناسخ کیا یا اس کی تلاوت کی؟ تراوی میں سن لیا پورے رمضان میں ایک قرآن تو بڑا تیر مار لیا، کیا اس کا ایک حرف نہ سمجھاؤ؟ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اور عدل کے راستے میں تو رکاوٹ ڈالیں گے وہ لوگ کے جو ایکسپلوائٹ کر رہے ہیں. جاگیردار کبھی چاہے گا کہ جاگیریں ختم ہو جائیں؟ وہ تو ٹیکس دینے کو تیار نہیں. آپ کہتے ہیں جاگیرداری ختم ہو جائے، ہاں کوئی ہو سکتا ہے ایسا بھی جاگیردار شریف النفس، کوئی سرمایہ دار ایسا ہو سکتا ہے شریف النفس، لیکن شاید ہوگا وہ کوئی کوئی ہوگا، اکثروں کے استطاعت نہیں ہوگا. ابو بکر بھی ایمان لے آئے تھے، اونچے طبقے سے تھے، عثمان بھی ایمان لے آئے تھے، اونچے طبقے سے تھے، اکثروں کے استطاعت نہیں. اکثروں بہتر تو ریزلٹ کریں گے، ریزسٹ کریں گے، سٹیٹس کو چاہیں گے، وہ چاہیں گے نظام کے اندر کوئی تبدیلی نہ آئے. ہمارے اس کے ساتھ مفادات وابستہ ہے، ہمارے انٹرسٹ ہے، ویسٹڈ انٹرسٹ، ہمیں ان سے پرولیجز ملی ہوئی ہے اس نظام سے، نظام بدلے گا تو ہم گئے. ایسے لوگوں کی سرکوبی کے لیے ہم نے لوہا بھی اتارا ہے. وانزلنا الحدید فیہ باس شدید، ہم نے لوہا بھی اتارا ہے. یہی ایک ہی آیت چل رہی ہے، دوسری آیت نہیں ہے یہ. اس لیے میں نے کہا تھا کہ اڑیاں ترین یہ عبارت ہے کہ انقلاب کے لیے کچھ سر کچلنے پڑتے ہیں، ورنہ نہیں انقلاب آتا. اور اس میں کوئی ریگریٹس نہیں ہے، اس میں کوئی معذرت نہیں ہے. جب یہ لوگ کہتے ہیں کہ وار فار پیس، اگر یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں ہیومن رائٹس کے لیے ہم حملہ کر رہے ہیں، کیا مطلب ہے؟ تمہارا اپنا تصور ہے، عدل انسانی کا ایک تصور ہے، اس کے لیے تم طاقت بھی استعمال کر رہے ہو، لوگوں کا بہر گھیراؤ کر رہے ہو، انہیں آئسولیٹ کر رہے ہو، سینکشنز لگا رہے ہو. کیوں؟ کہ تمہاری مرضی کے مطابق نظام انہوں نے کیوں نہیں بنایا؟ تو اہل ایمان کو اللہ نے ایک نظام دیا ہے، وہ اللہ کا دیا ہوا نظام ہے، وعدل و قسط پر مبنی ہے. اس نظام کو قائم کرنے کے لیے وہ اگر طاقت بھی ہوگا تو استعمال کریں. ہاں طاقت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، پڑے ہوئے اس میں یہ طاقت فراہم کرو، دعوت دو، لوگ جمع ہوں، اس کے لیے تن من دھن
لگانے کا عہد کرے، ان کی تربیت ہو. محمد رسول اللہ کیا کر رہے تھے مکے میں 12 برس تک؟ وہ آپ نے طاقت تیار کی. وہ طاقت جو ہے پھر کوڑا بن گیا جب تو کوڑا دے کر مارا ہے باطل کے اوپر. بل نقض ہو بالحق علی الباطل فید باغو ہو، ہم باطل کے اوپر حق کو مارتے ہیں جو اس کا بھیجا نکال دیتا ہے. فیضا ہوا زاہق، یہی ہوا. لیکن اس دوران میں، اس پروسیس میں اہل ایمان کو جانے دینی پڑیں گی، تکلیفیں جھیلنی ہوگی، گھر بار چھوڑنے ہوں گے، جان و مال کے نقصانات برداشت کرنے ہوں گے. یہ ہے انقلابی عمل. والد الحدید فیہ بات شدید، ہم نے اتارا لوہا، اس میں بڑی جنگ کی صلاحیت ہے، ہتھیار بنتا ہے. وہ منافع للناس، لوگوں کے لیے کچھ اور منفعت بھی ہے. اصل میں تو یہ تلوار اور نیزے اور ڈھال کے لیے ہے، باقی یہ کہ چمٹا پھکنی اور توا بھی تم نے بنا لیے، چلو کوئی بات نہیں. اب تو وہ چمٹا پھکنی اور توے کا دور بھی گزر گیا. بھلے یعلم اللہ من ینصرہ ورسلہ بالغیب، اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وہ ممادار بندے جو اس لوہے کی ہاتھ کو، لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر اللہ کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتے ہیں غیب میں ہونے کے باوجود. دین اللہ کا ہے، اور اسے غالب کرنے کے لیے جو اللہ کے بندے میدان میں آ گئے، گویا کہ وہ اللہ کے مددگار ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ. اگرچہ دین نافذ کرنا، قائم کرنا فرض منصبی محمد رسول اللہ کا ہے. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلہ. جو ان کے انصار بن گئے، مددگار بن گئے، وہ اللہ کے مددگار، رسول کے مددگار. یہ مضمون جب آئے گا ابھی نکھر کر، اور اس ایک آیت کی شرح سمجھ لیجئے کہ جو سورہ صف میں آئے گی. اس لیے کہ یہ جو آیا ہے وہ یہ جمع کا صیغہ ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، رسولوں کو بھیجا اور تین چیزیں دے کر بھیجا، بینات، کتاب اور میزان. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ایک. وانزلنا معهم الکتاب، نمبر دو. والمیزان، نمبر تین، تاکہ عدل پر قائم ہو. حضور کے بارے میں اب آیت آئی، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق، دو چیزیں دے کر بھیجا، تیسری نہیں. کیا مطلب؟ بینات اور الہدا ایک ہو گئے ہیں، کتاب اور معجزہ ایک ہو گئے. یہ قرآن ہی معجزہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ریڈیوس ہو کر تین چیزیں محمد کے معاملے میں صلی اللہ علیہ وسلم دو رہ گئی ہیں. الہدا، اسی میں قانون ہے، کتاب ہے، اور یہی معجزہ ہے محمد رسول اللہ کا، معجزہ یہ ہے. ہاں، میزان مکمل ہو کر دین حق کی شکل اختیار کر چکی ہے، میزان عدل و قسط، اب دین حق. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. یہ سورہ صف کی مرکزی آیت ہے جو آگے آ جائے گی. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز. یہ سورہ مبارکہ جو ہے ایک اعتبار سے مضمون تدریجا ترقی کرتا ہوا کلائمیکس پر پہنچ گیا ہے آیت نمبر 25 پر جو ہم نے پڑھ لی. اب ایک سمجھیے زمیمہ ہے اس میں. کبھی میں پہلے اینٹی کلائمیکس کا لفظ استعمال کرتا رہا، وہ مناسب نہیں ہے، زمیمہ ہے. زمیمہ کیا ہے؟ شیطان نے ایک اور چال چلی. جن لوگوں کے دلوں میں اللہ کی، رسول کی محبت بہت ہو گئی، آخرت کی طلب بھی ہو گئی، اور حقیقی ایمان اور صحیح جذبات، اس کا رخ بوڑ دیا رحمانیت کی طرف. جو خوب نفلیں پڑھو، خوب تپسیاں کرو، خوب عبادتیں کرو، دنیا کو چھوڑو تاکہ دنیا میں میں ننگا ناچ ناچوں، اور جو اللہ کے ماننے والے وہ جا کر گفاؤں میں اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر اور غاروں میں جا کر تپسیاں کریں. اس کی نفی ہو رہی ہے. یہ راستہ نہیں ہے دین کا، اور یہ خاص طور پر ویسے یہ کہ ہندوستان میں کیوں آیا یہ مسئلہ، اور کسی اور جگہ کیوں آیا،
لیکن یہ کہ مونیسٹسزم جو ہے یہ خانقاہی نظام جو ہے کرسچینٹی میں ٹاپ پر پہنچا رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. ہسٹری آف کرسچین مونیسٹسزم یہ پوری پوری کتابیں ذخیر لکھی ہوئی، اس کی ایک مثال دے رہے ہیں کہ یہ غلطی ہوئی ہے. مسلمان میں ایمان باللہ ایمان بالآخرہ پیدا ہو تو وہ دنیا کے مجدھار میں رہ کر نظام کو صحیح کرے، نظام کو ٹھیک کرتے ہوئے بھوک بھی آئے گی برداشت کرے. مجرد روزے رکھ رکھ کے جو کچھ کرنا ہے تمہیں، وہ تم جہاد میں بھوک جھیلو، وہ پروڈکٹیو ہوگی، اس سے باطل اور ناانصافی کا خاتمہ ہوگا. اور تم کہیں خانقاہوں کے اندر روزے رکھ رہے ہوگے، اس سے دنیا کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. زمین و آسمان کا فرق ہے. مونیسٹسزم، یہی وجہ ہے کہ اسلام میں بھی جب بادشاہت آ گئی، ملوکیت کا جب آ گیا تو راستہ بڑھ گیا، باقی اب جاؤ چلے کھینچو، خانقاہیں آباد کرو، راج کرے گا خالصہ، سلاطین ہوں گے، عمرا ہوں گے، راج وہ کریں گے. ہاں تمہاری خانقاہ کو ہم اتنے گاؤں دے دیتے ہیں، اس کی آمدنی تمہاری خانقاہ پر صرف ہوگی، جو تمہارے مرید وغیرہ آئیں اور وہاں لنگر چلتا رہے اس کے لیے کھانا ہو جائے. لیکن یہ حکومت کے معاملات جو ہیں، ان کے بارے میں بات نہ کرنا. یہ ہے وہ راستہ، ٹیڑھا راستہ، جو معروف، جو ہم جانتے ہیں، جن کو رسولوں کا معاملہ تو ان میں حضرت عیسیٰ کے پیروکاروں کے اندر یہ غلطی پیدا ہوئی. اب اس کی مثال دی جا رہی ہے کہ مسلمانوں، دنیا سے بے رغبتی، دنیا کو چھوڑ کر آخرت کو اختیار کرنا، یہ تو ہے دین کا جوہر. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ترک دنیا ہو جائے، رہبانیت ہو جائے، تم تمدن کو اور تہذیب کو چھوڑ کر تم کہیں جنگلوں میں نکل جاؤ، بن باس لے لو، تم وہاں پر جا کر جو ہے وہ خانقاہیں بنا لو، یہ نہیں. دنیا کی مجدھار میں رہو اور جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعے سے حق کا بول بالا کرو، ناانصافی کا خاتمہ کرو، عدل کو قائم کرو، جس کا جو حق ہے اس کو ملنا چاہیے. جیسا کہ حضرت ابوبکر نے فرمایا تھا، جو پہلی بیعت ہوئی ہے، بیعت خلافت، کہ لوگوں تم میں سے جو ضعیف ہے وہ میرے نزدیک قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلوا نہ دوں، اور جو قوی ہے وہ میرے نزدیک کمزور ہوگا، ضعیف ہوگا جب تک کہ اسے حق وصول نہ کر. یہی بات کہی تھی حضرت سعد بن ابی وقاص نے رضی اللہ تعالی عنہ ایرانیوں سے، جب انہوں نے کہا آپ لوگ کیوں حق پر چڑھائے، فرمایا انا قد ارسلنا، ہم بھیجے گئے ہیں، اللہ نے بھیجا محمد کو، محمد نے بھیجا ہمیں. مشن کیا ہے؟ لنخرج الناس من ظلمات الجہالت الى نور الایمان، کے لوگوں کو نکالے ہم جہالت اور جاہلیت کی تاریکیوں سے ایمان کی روشنی کی طرف. ومن جور الملوک الى عدل الاسلام، بادشاہوں کے ظلم و ستم کے پنجوں سے نجات دلا کر اسلام کے عادلانہ نظام سے روشناس کرے. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم، ہم نے ہی بھیجا تھا نوح کو بھی اور ابراہیم کو بھی. وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، اور ہم نے ان دونوں کی نسل میں رکھ دی نبوت اور کتاب. حضرت نوح کی بات ظاہر بات ہے کہ ان کی نسل ہی چلی ہے، لہذا نبوت بھی ان کی نسل میں چلی. لیکن ان کی نسل حضرت سام کی نسل بھی ہے، حضرت حام کی نسل بھی ہے، حضرت یافس کی نسل بھی ہے. تو یقیناً حضرت نوح اور حضرت ابراہیم کے مابین تو انبیاء اور رسل تینوں نسلوں میں آئے، حام کی نسل میں بھی، یافس کی نسل میں بھی، سام کی نسل میں بھی. قرآن مجید میں صرف سامی رسولوں کا تذکرہ ہے، البتہ ابراہیم کے بعد پھر جو آئے ہیں وہ حضرت ابراہیم کی نسل میں آئے ہیں. اور حضرت ابراہیم چونکہ اب سے تقریباً 5000 برس قبل کے ہیں، اور ان کی اولاد کہاں کہاں تک گئی ہے یہ بالکل اپنی جگہ پر تحقیق کا موضوع ہے، لیکن نبی ان کے بعد آئے ہیں ان کی نسل میں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. اب ان کی نسل کے اندر بہت سے ہیں ہدایت یافتہ بھی ہیں، لیکن بہت سے کثیر جو ہیں وہ فاسق ہیں. یہ تمہید ہے کس بات کے لیے؟ قفینا علی آثارہم برسلنا
وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم. پھر ہم نے بھیجے ان کے پیچھے ان کے نقش قدم پر آثارهم برسلنا اپنے بہت سے رسول. وقفینا بعیسی ابن مریم اور پھر ہم نے بھیجا عیسیٰ ابن مریم کو. عیسیٰ ابن مریم کے تذکرے کے لیے یہ ساری تمہید ہے. وآتیناہ الانجیل اور اسے ہم نے انجیل عطا فرمائی حضرت عیسیٰ ابن مریم کو. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفة ورحمة اور ہم نے رکھ دیا پیدا کر دیا ان لوگوں کے دل میں جنہوں نے اس کی پیروی کی بڑی نرمی اور رحمت. رأفت اور رحمت, رافت کہتے ہیں اس کو کہ کسی کو تکلیف میں دیکھ کر آپ تڑپ اٹھے, یہ رافت ہے. اور رحمت یہ ہے کہ آپ اب اس کے لیے اس تکلیف کے ادانے کے لیے کوئی کوشش کریں. گویا کہ یہ ایک جیسے کہ ہمارے ہاں وہ ریفلیکس ایکشن کا ایک سرکل ہے. ادھر کسی چیونٹی نے کاٹا, اس کا سارا تصور جو ہے یہاں پہنچ گیا دماغ میں, کسی چیز نے کاٹا فوراً وہاں سے حکم آیا اور جو مسلز ہیں ان کو حکم ہوا اور ہاتھ جو ہم نے کھینچ لیا. انسٹنٹینیسلی یہ شے ہوتی ہے. اسی طریقے سے کسی کو دیکھا تکلیف میں اور خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر, سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. اگر یہ شکل پیدا ہو جائے تو پھر آدمی اس کے نتیجے میں پھر جو بھی کچھ کر سکتا ہے کرتا ہے اس کے لیے. تو رافت اور رحمت یہ گویا کہ کمپلیمنٹری ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ حضرت عیسیٰ کے جاننے والوں ماننے والوں کے دلوں میں یہ بات تو ہم نے پیدا کی ہے, خود تصدیق کر رہے ہیں. وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً. اس کی وجہ کیا ہے؟ حضرت عیسیٰ خود بہت رقیق القلب تھے, بہت نیک تھے. اس درجے ان کے اندر تھی کہ ایک چور کو دیکھا اپنی آنکھوں سے چوری کر رہا ہے, اسے کہا کیا کر رہا ہے, چوری کر رہا ہے. اس نے نہیں میں چوری تو نہیں کر رہا. اچھا بھائی میری آنکھ نے غلط دیکھا. حضرت عیسیٰ کی اپنا مزاج, ہر ایک کا اپنا مزاج ہے. لہذا وہی مزاج ان کے جو حواریین تھا ان کے اندر پیدا ہوا ہے. رافت رحمت, رقت قلب, شفقت. لیکن یہ چیز اب شیطان نے اس کو موڑ دیا رہبانیت کی طرف. وہ رہبانیت ابتدعوها, رہبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کی. ایک شے تو ہم نے رکھی ان کے دل میں, رافت اور رحمت ہم نے رکھ دی. تو رافت اور رحمت تو بری شے نہیں ہے. خود حضور کے لیے لفظ سورہ توبہ کی آخری آیت میں آ چکا ہے, بالناس رؤوف الرحیم, بالمومنین رؤوف الرحیم, اہل ایمان کے حق میں آپ رؤوف بھی ہیں رحیم بھی ہیں. رافت اور رحمت, رافت اور رحمت بری شے تو نہیں. لیکن اس کا جو رخ موڑا ہے شیطان نے, اس کو کہا بدعت. وَرَحْبَانِيَتَ لِبْتَدَعُوهَا, رہبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کر لی. مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ, ہم نے تو وہ ان پر فرض نہیں کی تھی. إِلَّا ابْتِغَاءَ رِضْوَانِ اللَّهِ, ہم نے تو جو چاہ فرض کی تھی وہ یہی تھی کہ اللہ کی رضا تلاش کرو. اللہ کی رضا تلاش کرنے میں ایک راستہ یہ ہے, نفس کشی, سیلف انہیلیشن, تپسیاں, ریاضتیں, رہبانیت, ترک دنیا, تجرد کی زندگی, شادی بیاہ نہیں کرنی. لیکن یہ غلط راستہ تھا. اللہ کی رضا کا راستہ کیا ہے؟ وابتغوا الیہ سبیلا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم, یہ راستہ ہے جو اللہ چاہتا ہے. باطل کو بلیا بیٹ کرنے کے لیے, حق کو غالب کرنے کے لیے, ظلم کے خاتمے کے لیے, عدل و قسط کو قائم کرنے کے لیے سختیاں جھیلو, تکلیفیں برداشت کرو, بھوک برداشت کرو, فاقے برداشت کرو, جان و مال کا نقصان برداشت کرو. یہ ہے کہ جو اللہ کی رضا جوئی کا راستہ ہے جو اللہ نے سکھایا ہے. ہاں شیطان نے موڑ دیا کہ ان کی نیکی اب تمدن سے مڑ کر
ادھر چلی جائے تاکہ یہاں تمدن کا میدان میرے لیے ننگا ناچ میں ناچوں، مجھے کچھ پوچھنے والا نہ ہو. فمار آؤ ہفتہ جو آئے تھے، پھر ایک اور دوہرا جو کے اوپر چارج شیٹ ایک اور ہے، پھر وہ رعایت بھی نہیں کر سکے اس کی جیسی کہ رعایت کرنی چاہیے تھی. ایک دفعہ آدمی طے کر لے میں ساری عمر شادی نہیں کروں گا، مجرد رہوں گا، یہ تو آسان ہے، اس کو نبھانا تو آسان نہیں. اللہ نے انسان میں جنسی جذبہ رکھا ہوا ہے، نتیجہ کیا نکلا؟ وہ تو جو کتابیں میں نے بتایا ہے کہ یہ موٹی موٹی زخیم کتابیں جو ہیں ہسٹری آف کرسچین مونیسٹسزم پر، ان میں پڑھ لیجیے اب کیا ہوتا تھا. کہنے کو راہب ہے اور راہبائیں ہیں، اور زنا ہو رہا ہے، حرامی بچوں کی پیدائش ہو رہی ہے، اور ان کے تہخانوں کے اندر قبریں بن رہی ہیں. وہ تہخانے جو ہوتے تھے راہب خانوں کے، وہ حرامی بچوں کے قبرستان ہوتے تھے. آخر فطرت کا راستہ ہے، دریا کے آگے آپ بند باندھیں گے کیا کریں گے؟ کوئی راستہ اس کا ایک اور بنائیے تو پھر بند باندھ سکتے ہیں نا، چلتے دریا میں کیسے بنا دیں گے؟ وہ اسلام نے راستہ دیا ہے، حلال راستہ ہے، جائز راستہ ہے، شادی کرو، اپنے جنسی جذبے کی تسکین کا سیدھا سامان جو ہے وہ تمہارے لیے موجود ہے. جہاں وہاں قدغن آ جائے گی حرام خوری ہوگی، پانی کے آگے بہاؤ کریں گے پانی کہیں نہ کہیں سے راستہ نکال لے گا. یہی ہوا وہ جمی سواگرٹ ہو آج کی دنیا کے یا کوئی بھی ہو، پھر جن کے اسکینڈل آتے اور کون بچا ہوا ہے؟ شاید کوئی ہوگا، اس لیے کہ خود وہ کہتے ہیں انہیں کا ایک آدمی ہے شاہدہ شاہد میں نہ، جب فرائیڈ جو ہے انہی کا آدمی وہ کہتا ہے کہ یہ سب سے زیادہ پورٹنٹ ہے موٹو انسان کا، دی موسٹ پورٹنٹ موٹو ان ہیومن بیئنگز از سیکس. حالانکہ غلط ہے یہ، مغربی حکما کے میں سے کسی کی نظر کہیں جم گئی، کسی کا کہیں جم گئی، مارکس کو پیٹ نظر آیا. معاشی جذبہ جو ہے انسان کا، اس کو سیکس نظر آیا. ایڈلر کو دی ارج ٹو ڈومینیٹ، تفوق، حب تفوق، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر پارشل ٹروتھس ہیں، سب ٹھیک ہے. لیکن بہرحال جو اتنا بڑا جذبہ ہے اس کے آگے آپ ایک غیر فطری اگر بند باندھیں گے تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ فما راؤ حق کا رعایت ہا، تو پھر وہ رعایت بھی نہ کر سکے، اس کی حفاظت نہ کر سکے، اس کا حق ادا نہ کر سکے، اس کو نباہ نہ سکے جیسا کہ نباہنے کا حق تھا. فاتین الذین آمنوا منہم اجرہم، تو ان میں سے جو لوگ ایمان لے آئے، یعنی یہ کہ جو بھی مسلمان ہو گئے یہ بھی مانی ہے، یا اپنے اپنے زمانے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کی بعثت سے پہلے پہلے جو لوگ بھی تھے صاحب ایمان، ان میں ان کے لیے ان کا اجر ہے. وہ کثیر منہم فاسقون، لیکن ان کی بھی اب اکثریت جو ہے فاسقوں پر مشتمل ہے. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله، اس کے دو مفہوم ہیں. ایک تو یا ایھا الذین آمنوا، اہل ایمان، مسلمانوں سے خطاب ہے. اہل ایمان، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اللہ کے رسول پر ایمان کو پختہ کرو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ان کی زندگی میں دیکھو کیا توازن تھا. انہوں نے ترک دنیا تو نہیں کی، شادیاں کی، بھرپور زندگی گزاری ہے، ان کی اولاد بھی تھی، کتنی بیویاں تھیں. ہاں، اس کے باوجود پوری زندگی لگی ہے دین کے غلبے کی جد و جہد میں. یہ اسوہ ہے، یہ آئیڈیل ہے تمہارے لیے، یہ نمونہ ہے، ان کی پیروی کرو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اور اس اسوے میں واقعہ یہ ہے کہ یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ آپ حضور کی زندگی میں گنتے چلے جائیں، یہ چیز بھی تھی، یہ چیز بھی تھی، یہ چیز بھی تھی، یہ چیز بھی تھی، یہ چیز گن لی آپ نے، فہرست بنا لی آپ نے، وہ ساری چیزیں جو ہے اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کی، فیصلہ کر لیا کریں گے. لیکن اگر یہ حماقت آپ نے کر دی کہ دیکھا نہیں کہ ان مختلف چیزوں کے مابین ریشیو پروپورشن کتنا تھا، اصل شہر ریشیو پروپورشن، ایک چیز کتنی تھی، دوسری کتنی تھی، تیسری کتنی تھی، اگر ریشیو پروپورشن ڈسٹرب ہو جائے گا تو اس وقت ختم ہو جائے گا.
جیسے نسخے کے اندر چار دوائیاں ہیں، ایک تولہ بھر ہے، ایک ماشا بھر ہے، ایک فسکی چھٹانگ بھر ہے، اور آپ نے وہ چھٹانگ والے کو تولہ کر دیا، تولے کو چھٹانگ کر دیا، تو اس کا شفا کی بجائے اس کا ہلاکت بن جائے گا. تو محض یہ ثابت کر دینا یہ ثابت ہے فلاں حدیث سے ثابت ہے، یہ ایک بات ہے، صحیح ہے. لیکن یہ دیکھیے کہ حضور کا مجموعی جو طرز عمل ہے، آپ کا جو رویہ ہے، زندگی جو آپ نے گزاری ہے، اس میں ٹائم ایلوکیشن کیا تھا، اس میں ریسورسز کی ایلوکیشن کدھر تھی، اس میں اب پرائیورٹیز کس کو تھی، کیا چیز تھی وہ پرائمری تھی کیا سیکنڈری تھی، اگر یہ چیزیں بھی ملحوظ نہ رکھی گئیں تو وسوا نہیں رہے گا، وہ کچھ اور بن جائے گا. لہذا یہاں زور جو ہے وہ آمنوا برسولہ. اور ایک بات یہ ہے کہ یہاں پر اہل کتاب کو بھی خطاب کیا جا رہا ہے کہ ان میں سے بھی جن لوگوں کے دلوں کے اندر ابھی کوئی رمق تھی ایمان کی، سابقہ ایمان کی، ان کو پکار کر کہا جا رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ. اللہ کو جو تم مانتے ہو پہلے سے، اس کا تقوی اختیار کرو. اب تمہارے لیے بڑا امتحان یہ کہ اس رسول پر بھی ایمان لاؤ، اور اگر تم اس رسول پر بھی ایمان لاؤ گے یوتکم کفلین من رحمتہ، تمہیں دوہرا دے گا اپنی رحمت میں سے حصہ. اہل کتاب جو ایمان لائے حضور پر، ان کے لیے دوہرا اجر، ہم پڑھ چکے ہیں پہلے ہی سورہ قصص میں آ چکا ہے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، اب یہ دونوں کو کور کرے گا. اگر تم نے رسول پر ایمان پختہ رکھا، اسی لیے جو میں زور دیتا ہوں کہ منہج انقلاب نبوی تلاش کیجئے آپ، حضور نے کیسے انقلاب برپا کیا، محض اقامت دین کی جدوجہد کے لیے تن من دھن لگا دینا یہ پہلا قدم ہے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس کا فیصلہ کریں، پھر مرحلہ آئے گا کس طریقے پر کریں. وہ منہج اگر انقلاب نبوی کا نہیں ہے، خلاف پیغمبر کسے راہ گزین، کہ ہرگز بمنزل نہ خواہد رسید، اگر پیغمبر کے راستے سے ہٹ کر کوئی راستہ اختیار کیا کبھی منزل تک نہیں پہنچ سکو گی. لہذا آمنوا برسول نہیں، جتنا یقین ہوگا کہ جا ہی جاس، آپ کو معلوم ہے جہاں ذرا گمان ہوتا ہے کہ یہاں تیل ہے، کروڑ ہا ارب ہا روپیہ جو ہے وہ وہاں پہ ڈرلنگ کے اندر تلاش کے اندر لگا دیتے کہ نہیں، یقین ہو کہ جا ہی جا اصل شہر سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، اصل شہر طریق محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، منہج و منہاج محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، بھلے کل جالنا منکم شرعتم و منہاجا، ہم نے تم میں سے سب کے لیے علیحدہ علیحدہ شریعتیں علیحدہ علیحدہ منہاج بنائے ہیں، منہاج محمدی کیا ہے اس کو تلاش کرو اور اس کو اختیار کرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ ویغفر لکم واللہ غفور رحیم. اور بخش دے گا، پھر اس راستے پر آدمی چل پڑے، رخ سیدھا کر لے، بحثیت مجموعی زندگی صحیح رخ پر آ گئی تو خطا تو ہو جائے گی کبھی نہ کبھی، کہیں پاؤں پھسل جاتا ہے آدمی کا، اٹھتا ہے توبہ کرتا ہے. انما التوبۃ علی اللہ للذین آمنوا للذین یعملون سوء بجہالت ثم یتوبون من قریب واللہ غفور رحیم، اللہ جو ہے وہ غفور الرحیم ہے. لئلا يعلم اہل الكتاب الا يقدرون على شيء من فضل اللہ وان الفضل بيد اللہ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ، جن کے سامنے یہ پہلو نہیں آیا اس آیت میں، انہیں یہاں کہنا پڑا کہ یہاں لِأَلَّا میں لا زائد ہے، مراد لِكَيْ لَا يَعْلَمَ. اگر تو وہ آیت صرف مسلمانوں سے خطاب کر رہی ہے تو انہوں نے ترجمہ کیا تاکہ اہل کتاب کو اچھی طرح معلوم ہو جائے کہ اب انہیں کوئی قدرت حاصل نہیں ہے اللہ کے فضل پر، کوئی حصہ حاصل نہیں کر سکتے اللہ کے فضل میں سے. میں نے جو دوسرا رخ بیان کیا ہے اس سے سمجھیے، تاکہ نہ سمجھے اہل کتاب کہ اب ان کے لیے اللہ کے فضل کے حصول کا کوئی راستہ نہیں رہا. راستہ ہے، اب بھی ہے، کھلا ہے، آؤ محمد کے قدموں میں آؤ، آؤ قرآن کی طرف آؤ. جیسے سورہ بنی اسرائیل میں ہم نے پڑھا تھا
اثار ابو کو من یرحم کم وہی ہو تم بدلا بجالنا جہنم علی کافرین حسیرا، اب بھی تمہارا رب تم پر رحمت کرنے کے لیے تیار ہے، تم تھے لاڈلے تھے اس میں کوئی شک نہیں، اب تم راز درگاہ ہو گئے ہو اپنے طرز عمل کی وجہ سے، اپنے کردار کی وجہ سے، لیکن اب بھی تمہارا رب تم پر رحمت فرمانے کے لیے آمادہ ہے، اثار ابو کو من یرحمکم وان عدتم عدنا. اور اگلی آیت کیا ہے، ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، رحمت خدا بندی کا شاہ درا اب یہ قرآن ہے یہاں سے داخل ہو. یہاں بھی وہی فرمایا جا رہا ہے، اب بھی فضل کا راستہ کھلا ہے تمہارے لیے، اللہ کا فضل جو ہے ابھی کھلا ہے، آؤ لے اللہ یعلم اہل الکتاب، تاکہ نہ یہ سمجھے اہل کتاب اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ، کہ اب تو اللہ کے فضل میں سے ان کے لیے کچھ بھی حاصل کرنا ممکن نہیں. وان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، فضل اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے.